محمد صلى الله عليه وسلم. کہ آپ حضرت درار بن ازور رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. سیدنا درار آخری دور کے ایمان لانے والوں میں سے ہیں. آپ سیدنا خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نائب اول تھے. اسی وجہ سے سیدنا خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے جنگی منصوبوں میں حضرت درار کی جنگی مہارت سے بڑا فائدہ اٹھاتے, اور ان کی بہادری کا عالم یہ تھا کہ میدان جنگ میں جب انفرادی مقابلوں کے لیے نکلتے, پہلے یہ جاتے اپنا خود اتار دیتے, پھر آگے جاتے تو اپنی قمیض بھی اتار دیتے, اور رومی فوج آپ سے بڑی خوف زدہ تھی, اور ان کے بڑے بڑے بہادر آپ کا مقابلہ کرنے سے کتراتے. آپ خود تو بڑے بہادر, بڑے جنگجو. آپ کی بہن ہمشیرہ حضرت خولہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی شجاعت میں اپنے بھائی سے کم نہ تھی. ایک مرتبہ حضرت درار رومی فوج کے ہاتھوں گرفتار ہو گئے, تو ان کی بہن جو تھی خولہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس فوج پر حملہ کیا اور ان کے چھکے چھڑا دیے, اور حضرت درار رضی اللہ تعالیٰ کو اپنے بھائی کو آزاد کرایا اور دوبارہ اپنے لشکر میں لے کر آ گئی. یعنی ایسا بہادر خاندان تھا. بہرحال حضرت درار رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی دنیا سے تعاون ہی کے سبب آپ کا وصال ہوا, دنیا سے آپ تشریف لے گئے.